अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। आइनी तरमीम होने के बाद क्राइसिस मज़ीद बढ़ गया है, शदीद हो गया है, और ये क्राइसिस हर आने वाले दिन के साथ बढ़ेगा, क्योंकि ये बड़ी कमज़ोर तरमीम है, इनमें बहुत फ्लॉज हैं। और जितने भी लीगल एक्सपर्ट्स हैं इंडिपेंडेंट, जो शरीफ ख़ानदान के नौकर नहीं हैं, वो सब ये कह रहे हैं कि ये आइनी तरमीम किसी तौर पे अपने पाँव पर नहीं खड़ी हो सकेंगी। चीफ जस्टिस की तकर्री के हवाले से जो पार्लिमानी कमेटी बननी है उसके हवाले से एक बड़ा तनाज़ा जो है वो खड़ा हो गया है। और अब पहला सवाल तो ये है कि क्या इस कमेटी में अपोजिशन को 6 ही सीटें जो है वो दी जाएंगी, या ये जो मुतनासिब नुमाइंदगी की बात की गई है उसके हिसाब से पीटीआई की सीटें, पीटीआई की नुमाइंदगी कम कर दी जाएगी। एक तो ये है। और अगर ये मुतनासिब नुमाइंदगी की बात करते हैं तो फिर पीटीआई की तो अभी उनके तो सेनेटर ही नहीं है, जो 12-13 उनके आने हैं केपीके से। अगर वो आ जाते और मखसूस नशस्तें मिल जाती तो उनकी तादाद बढ़ जाती, तो उनकी रिप्रेजेंटेशन बढ़ जानी थी। तो एक तो ये बड़ा एक इस वक्त मसला है। दूसरा ये है कि अगर पीटीआई नहीं जाती इस कमेटी में तो क्या होगा। अच्छा, इसके ऊपर वकला की राय तकसीम है। कुछ वकला का ये कहना है कि जी पीटीआई को जाना चाहिए, वहाँ जाके रजिस्ट करना चाहिए और मंसूर अली शाह साहब के लिए वोट करना चाहिए। और कुछ का ये कहना है कि ये सारा प्रोसेस ही इलीगल है। जब पीटीआई इन आइनी तरमीम को मान नहीं रही तो पीटीआई कैसे उस कमेटी का हिस्सा बन सकती है। और दूसरी बात वो ये कहते हैं कि अगर पीटीआई उसका हिस्सा बन भी जाए तो जो पीटीआई के हैं वो अपोजिशन के जब 6 होंगे तो 6 के 6 तो पीटीआई के नहीं होंगे, उसमें मौलाना साहब के बंदे भी शामिल होंगे। तो वो ये कहते हैं कि अगर हुकूमत करना चाहेगी तो फिर 6 हुकूमत के अपने तो इंटैक्ट होंगे, क्योंकि आपको पता है कि हुकूमत वालों में से तो जो सूरत हाल है वो आपको पता ही है। जो कल सारी रात 12 से लेके और सुबह 5:30 बजे तक बैठे रहे और वॉशरूम तक कोई नहीं गया, और मतलब बड़ी बुरी हालत में बेचारे बैठे रहे। और 5 लोग तो इतने शदीद बीमार थे कि वो उठ के वोट नहीं कर सकते थे, और उनको स्ट्रेचर पे एक तरह से लाया गया, व्हील चेयर्स पे लाया गया और लिटा के घसीट के लाया गया, डिग्गियों में लाया गया, लिटा के लाया गया। तो जो इस तरह की जो जमातें हैं इनकी क्या हैसियत और औकात है। तो उन्होंने तो 6 के 6 ने वही वोट देना जो उनको कहा जाएगा। तो मतलब एक वोट उनको चाहिए होगा, तो वो अगर अपोजिशन में से वो कोई एक बंदा तोड़ लेते हैं या मौलाना साहब उनके साथ चले जाते हैं तो फिर तो पीटीआई इरेलीवेंट हो जाएगी। तो पीटीआई उस प्रोसेस का हिस्सा ही ना बने, कुछ का ये कहना है। बहरहाल ये फैसला पीटीआई जो भी करेगी बेहतर फैसला करेगी। पीटीआई के पास बहुत बड़े बड़े लीगल माइंड्स हैं, जो भी वो फैसला करेंगे वो बेहतर फैसला करेंगे। लेकिन बात यह है कि ये मैं आपको बता दूं कि ये जो भी फैसला करेंगे ना तो क्राइसिस ये और ज़्यादा बढ़ेगा। देखें इनका, क्योंकि ओरिजिनल प्लान जो है ना वो नाकाम हुआ है। मैं क्यों बार बार आपको कहता हूं कि मौलाना फजल रहमान साहब को आपको क्रेडिट देना पड़ेगा, इसलिए मैं कहता हूं कि मौलाना फजल रहमान साहब को क्रेडिट देना पड़ेगा। कुछ चीज़ें तो आपके सामने है ना, मसलन और यही बात हमारे दोस्त फ़हीम अख्तर मलिक साहब हों, रिजवान गलज़ई हों, ज़ुबैर अली खान हों, उमर जाट हों, वो सब ये बात कहते हैं कि पीटीआई के लोगों को बार बार वही बात कह रहे हैं, और मैं उसको इंडोर्स कर रहा हूँ कि मौलाना साहब के क्रेडिट क्या हैं। पहला मौलाना साहब का क्रेडिट यह है कि घटिया, नीच, गलीज़ और मकरूह शख्स से पाकिस्तान की जान छुड़वाई है, जिसके बस अब 72 घंटे रह गए। दूसरा मौलाना साहब का क्रेडिट यह है कि मिलिट्री कोर्ट्स उन्होंने रुकवा दिए हैं। तीसरा मौलाना साहब का क्रेडिट यह है कि मौलाना साहब ने जजेस की ट्रांसफ़र पोस्टिंग और ये सारी आईनी अदालत, ये चीज़ें मौलाना साहब ने रुकवाई हैं। मौलाना साहब को ये क्रेडिट देना पड़ेगा। और मैं आपको बताऊँ, एक जो मौलाना साहब को क्रेडिट की कोई बात नहीं कर रहा, वो क्रेडिट यह है कि ओरिजिनल प्लान ये था कि 14 या 15 सितंबर को आईनी तरमीम करवाई जाएंगी, और उसके बाद अपने किसी टाउट के ज़रिए हुकूमत जो है वो इन आईनी तरमीम को काजी के पास चैलेंज करवाएगी, और काजी इसके ऊपर फैसला दे देगा और कहेगा कि जी ये आईनी तरमीम के ऊपर सुप्रीम कोर्ट कुछ नहीं कर सकती। जो आईनी अदालत बनेगी वही सुनेगी, और आईनी अदालत जो है वो फिर उधर भी काजी खुद आके सुनता। तो इस तरह से उन आईनी तरमीम का ये रास्ता बंद हो जाता कि वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हो सके, वहाँ पे बात हो सके। तो मौलाना का सबसे बड़ा क्रेडिट यह है कि वो मामलात को 14-15 सितंबर से ले आए 20 अक्टूबर तक। अब क्योंकि टाइम 2-3 दिन रह गए हैं और 2-3 दिन बाद ही अब इसको चैलेंज किया जाएगा, तो काजी जो है वो उस वक्त तक जा चुका होगा। और हाँ, यहाँ पे ये बात बताऊँ, जो बड़े इस वक्त ना, मैं आपको तो इतने फ्लॉज हैं इन तरमीम में। मसलन मैं अभी दोबारा मैंने कॉल करके पूछा उनसे, बैरिस्टर साद रसूल साहब से भी पूछा, फैसल चौधरी साहब से भी पूछा, दोनों से मैंने पूछा। मैंने कहा ये बताएं कि क्या आगे ये मैकेनिज़्म है इस जो मुसवदा है इसमें, कि अगर ये जो कमेटी है इसमें से 2/3 के साथ फैसला नहीं होता तो फिर क्या होगा। इस पर खामोश है ये आईनी तरमीम, कोई पता नहीं है कि अगर 2/3 अक्सरियत से फैसला नहीं होता तो फिर क्या होगा। मसलन मैं मिसाल दे रहा हूँ आपको कि पीपल्स पार्टी कह देती है कि मंसूर अली शाह, मिसाल दे रहा हूँ, वैसे मुमकिन बिल्कुल नहीं है। नून लीग और पीपल्स पार्टी को एक दूसरे से बढ़ के ग़ुलाम और नौकर हैं, और
لیٹے ہوئے ہیں، مطلب ان کی حیثیت اور اوقات ہی نہیں ہے کہ سر بھی اٹھا کے دیکھ سکیں، ان کو جو نام لکھے ان کو خود نہیں پتہ ہوگا کہ کون سا نام دینا ہے. یہ اسی طرح سے ہوگا جیسے نگران حکومت کے شہباز شریف نے فیصلہ کیا تھا، نگران وزیر اعظم کا. تو یہ جب وہاں پہ جا رہے ہوں گے کمیٹی میں، تو کمیٹی میں جو آخری بندہ داخل ہو رہا ہوگا نا، اس کی جیب میں ایک بندہ ماسک لگا کے آئے گا اور وہ اس کی جیب میں پرچی ڈالے گا، اور وہ پرچی جب یہ کھولیں گے اس کے اوپر جو نام ہوگا یہ کہیں گے جی ہمارا یہ نام ہے. ان کی حیثیت اور اوقات اتنی ہے، اس سے زیادہ ان کی حیثیت اور اوقات نہیں ہے. لیکن ہم فرض کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کہہ دیتی ہے منصور علی شاہ، نون لیگ کہہ دیتی ہے یحییٰ آفریدی، اور نہیں یہ تو نہیں کہیں گی، یہ الگ الگ مطلب یہ ہوں گی، اور پی ٹی آئی کسی تیسرے نام پہ چلی جاتی ہے. اور پی ٹی آئی کہتی ہے مثال کے طور پہ منیب اختر، جو کہ پی ٹی آئی نے کہنا نہیں ہے، وہ کہیں گے کہ منصور علی شاہ. ٹھیک ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر 3 بندے ہیں پی ٹی آئی کے اور 3 بندے پیپلز پارٹی کے ہیں، وہ 6 کہہ دیتے ہیں چلے منصور علی شاہ، تو 7 تو پھر بھی پورے نہیں ہو رہے، اور اس کے لیے 7 آپ کو نام چاہیے. تو اس کے اوپر خاموش ہے. اب دیکھیں اس کے اوپر سوال یہ ہے کہ ایک اور جو یہ واردات ڈالیں گے کہ یہ متناسب نمائندگی کی جو بات کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کے ممبرز اس میں کم کر دیں. اگر یہ پی ٹی آئی کے بندے کم کر دیں گے تو پھر کیا ہوگا، پھر کیسے ہوگا؟ تو یہ ایک ایسا کرائسس ہے شدید، جس سے ہر آنے والے دن کے ساتھ معاملات گمبھیر ہوتے چلے جائیں گے. اگر آپ اس آئینی ترمیم کو دیکھیں تو اس کے مطابق تو کل رات 12 بجے تک، 22 اکتوبر کو رات 12 بجے تک انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ کون چیف جسٹس پاکستان ہوگا. اور پھر یہ جو بات ہوتی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک غیر اعلانی ان کی کمٹمنٹ ہے ان کے ساتھ حکومت کی کہ منصور علی شاہ صاحب ہی چیف جسٹس پاکستان بنیں گے. تو اگر تو یہ بات درست ہے تو میں پہلے مولانا صاحب کو 70% کریڈٹ دیتا ہوں کہ مولانا صاحب کا یہ کریڈٹ ہے، جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ انہوں نے نکلوائی ہیں اور اس معاملے کو 20 اکتوبر تک لے کے آئیں. اگر منصور علی شاہ صاحب بیٹھ جاتے ہیں تو پھر میں مولانا صاحب کو 95% کریڈٹ دے دوں گا. 5% میری تنقید ہوگی مولانا صاحب پر، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب اگر ساتھ نہ ہوتے تو یہ آئینی ترمیم نہیں ہو سکتی تھی. یہاں پہ بھی میرے دوست فہیم اختر ملک صاحب کا بڑا شدید اختلاف ہے. فہیم اختر ملک صاحب کہتے ہیں کہ دیکھیں مولانا صاحب نہ بھی جاتے تو آئینی ترمیم وہ پہلا مسودہ ہو جاتا جو ملٹری کورٹس والا تھا، جو قاضی فائز عیسیٰ والا تھا. ان کا یہ کہنا ہے فہیم اختر کا، جس میں بڑا وزن ہے ان کی بات میں، کہ پی ٹی آئی کے 11 لوگ لوٹے ہو گئے تھے قومی اسمبلی میں. 11 کا تو ہمیں پتہ چلا ہے یا پارٹی کو پتہ چلا ہے، ہو سکتا ہے 2-3 اور بھی ہوں. تو 12 ان کو سیٹیں چاہیے تھی قومی اسمبلی میں. اٹس مین کہ قومی اسمبلی میں ان کے پاس تعداد پوری تھی، اور سینٹ میں بھی انہوں نے لوٹے بنائے ہوئے تھے، سینٹ میں بھی ان کے پاس تعداد پوری تھی. تو مولانا نہ بھی چاہتے تو یعنی ترمیم ہو جاتی. میرا اس پہ کاؤنٹر آرگومنٹ فہیم صاحب کے ساتھ یہ تھا کہ ملک صاحب مولانا صاحب نہ چاہتے تو اس حکومت کی اتنی اوقات نہیں تھی کہ یہ آئینی ترمیم کرتے. اگر مولانا کا ان کو خوف ہوتا کہ مولانا جو ہے وہ ایجیٹیشن کر سکتے ہیں. پھر کچھ ہمارے دوستوں کا یہ بھی خیال ہے کہ مولانا کے اپنے 2 سینیٹر اور 2 ایم این اے ٹوٹ چکے تھے، اور مولانا نہ بھی چاہتے تو مولانا کا ایک سیاسی بھرم ہے وہ ٹوٹ جاتا، کہ مولانا کے بندے جو ہیں وہ ٹوٹ گئے تھے. تو وہ کہتے ہیں مولانا کے بندے ٹوٹے ہوئے تھے تو مولانا صاحب نے تو ایک اپنی ایک مطلب وہ بھی ایک کیا ہے کہ بجائے اس کے کہ ایک ان کا بھرم ٹوٹے کہ ان کے بندے ٹوٹ گئے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے اپنے بندے بھی انٹیکٹ رکھو، اور جو ایک اس کا زہر نکلوا سکتے ہو نکلواؤ، اور ان کا ساتھ دے دو. تو یہ ایک معاملہ ہے. اب بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے منصور علی شاہ صاحب کو ہی بنانا تھا تو منصور علی شاہ صاحب کو ہی بنانا تھا تو اس سارے تردد کی ضرورت کیا ہے؟ تو پھر انہوں نے یہ سارا کچھ کیا کیوں؟ تو پھر ابھی دیکھیں نا ٹاؤٹس جو ہیں، ابھی دیکھیں نا کہ یہ انصار عباسی صاحب آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ کس طرح کی خبریں دیتے ہیں، کہاں کی خبریں دیتے ہیں، کس کی زبان وہ بولتے ہیں. تو ان کا بھی ان کی 2-3-4 دن پہلے کی خبر تھی کہ یحییٰ آفریدی بنیں گے چیف جسٹس پاکستان. اب یحییٰ آفریدی صاحب ایک کمزور جج ہیں، ایک ڈرپوک جج ہیں. ہاں ان کے کمزور ہونے کا، ڈرپوک ہونے کا اس کا فائدہ بھی ہو سکتا ہے، یعنی حکومت کو اس کا نقصان بھی ہو سکتا ہے کہ حکومت اس لیے ان کو بنایا ہے چیف جسٹس پاکستان کہ وہ ایک کمزور آدمی ہے، ڈرپوک آدمی ہے. کیونکہ جتنے بھی ہم نے ان کو دیکھا ہے عام کیسز میں وہ بیٹھے ہیں، کسی نہ کسی بات پہ وہ درمیان میں سے نکل جاتے ہیں اور کوئی اور ہی راستہ نکال لیتے ہیں. ابھی یہ دیکھ لیں 8 ججز کے ساتھ نہیں کیا وہ مخصوص نشستوں کے کیس میں انہوں نے اپنا وکھرا ہی کوئی فیصلہ دیا ہے. اچھا تو لیکن اس کے آپ دوسرا پہلو بھی دیکھیں کہ اگر وہ یحییٰ آفریدی صاحب کو بنا دیتے ہیں اور باہر یحییٰ آفریدی صاحب کی عدالت کے باہر نعرے لگ رہے ہوں اور تصادم کی صورتحال ہو اور پتلے جلائے جا رہے ہوں اور سخت احتجاج ہو رہا ہو، وکلا سڑکوں پر ہوں، سپریم کورٹ کا گھیراؤ ہو، تو وہ تو ڈر جائیں گے، وہ تو پیچھے ہٹ جائیں گے. تو اس لیے یہ دونوں طرف سے ہو سکتا ہے. میں آپ کو بتاؤں قاضی جیسا انسان نہیں ہے اس وقت سپریم کورٹ میں جو اتنا ننگا اور گندا ہو کے اور اس ڈٹائی کے ساتھ جو ہے یہ ساری چیزیں کر رہا ہوں. کوئی اور جج ایسا نہیں ہے جو نون لیگ کو یہ ساری سروسز پرووائڈ کر سکے. تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.